अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल की तरफ से आज मैं नूरानी कायदे का लेसन नंबर 2 पढ़ना सिखाऊंगा। ये पहली तख्ती का दूसरा लेसन है, बिलखुसूस बच्चों और जो लोग बिल्कुल पढ़ना नहीं जानते उनके लिए है, ताकि वो इजीली इसको पढ़ना सीख सकें। तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करना आप मत भूलिएगा, ताकि दूसरों तक वीडियो पहुंच सके। तो आज का लेसन हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ से इस लफ्ज़ से स्टार्ट करेंगे। ये है ज़ा। क्या है ये? ज़ा के ऊपर एक नुक्ता है। ज़ा, फिर एक बार पढ़ लें। ज़ा, ज़ा। और ज़ा को इंग्लिश में जो लिखते हैं वो आपको मैं बता देता हूँ। ज़ा ऐसे लिखेंगे, ज़ा, ज़ा। ये ज़ा है, ठीक है। ज़ा के ऊपर एक नुक्ता होता है और इसको थोड़ा सख्ती से पढ़ते हैं। ज़ा, ज़ा। इसके बाद जो है वो है सीन। ये देखें, इसके बाद क्या है? सीन, सीन। अब सीन के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता। अब देख लें, सीन के ऊपर कोई नुक्ता नहीं होता, डॉट नहीं होता। सीन, सीन। और सीन की स्पेलिंग है SEEN। सीन। क्या है ये? सीन। इसके बाद का जो लफ्ज़ है वो है शीन। क्या है वो? शीन। अब देखें, शीन के ऊपर 3 नुक्ते होते हैं। 1 2 3। शीन। इसको क्या पढ़ेंगे? शीन। इससे पीछे वाला जो लफ्ज़ था इसको हमने पढ़ा सीन, और इसको पढ़ा जिसके ऊपर 3 नुक्ते हैं, शीन। और इसके स्पेलिंग जो है SHEEN। क्या है? SHEEN। ये देखें, शीन, ठीक है, शीन। इसके बाद का जो लफ्ज़ है ये है स्वाद। इसको मोटा पढ़ते हैं, स्वाद को। स्वाद, स्वाद। क्या है ये? स्वाद, स्वाद। अब स्वाद SAD, स्वाद। क्या पढ़ेंगे? स्वाद, ठीक हो गया। इसको मोटा पढ़ेंगे। पहले लफ्ज़ को ज़ा, सीन, शीन, स्वाद। अब स्वाद के बाद जो लफ्ज़ है वो है ज़वाद। जो ये लफ्ज़ है थोड़ा सा मुश्किल है ये पढ़ना। आपकी ज़ुबान की जो चौड़ाई होती है, नोक से पीछे चौड़ाई, ये साइड की दाढ़ों के साथ लगाएंगे तो आपका ये लफ्ज़ बनेगा ज़वाद, ज़वाद। और इसको लिखने का जो लिखेंगे DAD, इसको बाद लोग द्वाद भी पढ़ते हैं, द्वाद, ठीक है। और तजवीद में इसको दाढ़ों के साथ ज़ुबान की चौड़ाई लगाएं तो ये लफ्ज़ बनेगा द्वाद। मैंने आपको बता दिया, बाज़ लोग इसको द्वाद पढ़ते हैं और बाद द्वाद पढ़ते हैं। अब आगे जो लफ्ज़ है इसके बाद का है वो है तुआ। तुआ कैसे पढ़ते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। तुआ। क्या है ये? तुआ, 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 तुआ। ता और तुआ में फ़र्क करना है। ता 2 नुक्तों वाला होता है। ये जो होता है मैं आपको बता देता हूँ। ये नीचे जो लिखा है मैंने अभी, ये ता है। ता के ऊपर 2 नुक्ते हैं, और ये तुआ है, तुआ, तुआ। इन दोनों में पढ़ते हुए भी आपने इसी तरह फ़र्क करना है। तुआ की स्पेलिंग TA लिखेंगे, TA, तुआ। इसके बाद का जो लफ्ज़ है, और इस तुआ, अब देखें स्वाद
ضاد طا. یہ جو گرین ورڈ آ رہے ہیں ان کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے، عام لفظوں سے تھوڑا ان کی موٹائی زیادہ رکھنی ہے پڑھتے ہوئے. اس کے بعد کا جو لفظ ہے وہ ہے زوا. زوا کے اوپر ایک نقطہ ہوتا ہے. زوا کو زال اور زا سے الگ پڑھنا ہے، اور زواد یا دواد یا دواد ان لفظوں سے الگ پڑھنا ہے. اس زال اور زوا میں آپ نے فرق کرنا ہے، زوا اور زا میں آپ نے فرق کرنا ہے. اس زا میں ان تینوں لفظوں کو الگ الگ طریقے سے پڑھنا ہے. اب میں آپ کو یہ لکھ کے بتا دیتا ہوں تینوں. سب سے اوپر جو ہے یہ ہے زا. کیا ہے یہ؟ زا. زا کے اوپر ایک نقطہ ہے. اس سے نیچے جو ہے زوا. کیا ہے؟ زوا. زوا کے اوپر ایک نقطہ ہے اور اس سے نیچے جو ہے یہ زال. زال. کیا ہے یہ؟ زال. زال. اس کو آرام سے پڑھتے ہیں زال کو. اور زوا کو لکھنے کا جو انگلش میں لکھیں گے ZA لکھیں گے، اس کو زوا بولتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ ہے عین. عین بھی حروف حلقی میں سے آتا ہے. حروف حلقی کے الفاظ جو ہوتے ہیں وہ ہے حا، خا، عین، غین، ہا. ٹھیک ہو گیا؟ یہ حروف حلقی کے لفظ ہیں. تو یہ لفظ ہے عین. کیا ہے یہ؟ عین. عین. اس کو کیا پڑھیں گے؟ عین. عین کو انگلش میں جو لکھیں گے AEN. عین. کیا لکھیں گے؟ عین. یہ ان کو حروف حلقی کہتے ہیں، مطلب گردن یا حلق سے جو لفظ ادا ہوتا ہے. حلق کے سب سے اوپر والے حصے سے غین. غین جو ابھی آپ پڑھنے والے تھے، مطلب عین آپ نے پڑھا، اس کے بعد غین پڑھتے، اس کے اوپر ایک نقطہ ہے. یہ سب سے اوپر والے حصے سے ادا ہوگا غین، اور اوپر والے حصے سے ہی خا. خا. اب جو حلق کے درمیان والا حصہ ہے یہ، اس میں سے عین اور حا. اس میں سے کیا؟ عین اور حا. اور سب سے نیچے والے حصے سے حروف حلقی کے سب سے نیچے ہا اور حمزہ. ہا اور حمزہ. یہ 6 لفظ ہیں. 1 2 3 4 5 6. 6 لفظ. ہا اور حمزہ، ان کو حروف حلقی کہتے ہیں. ابھی آپ پڑھ رہے تھے عین. عین حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوگا عین. اور اس کے بعد جو لفظ آئے گا وہ ہے غین. کیا ہے یہ؟ غین. یہ دیکھیں، اس کے بعد کا لفظ ہے غین. غین کو انگلش میں جو لکھیں گے GHEN. غین. اور یہ حلق کے سب سے اوپر والے حصے سے ادا ہوگا. یہ اوپر والا حصہ ہوتا ہے، یہ والا غین. یہ دیکھیں اوپر کا حصہ حلق کا، جو اوپر والا، جو آپ کی گردن کا جو اوپر والا حصہ ہے، جو داڑھوں کے ساتھ ٹچ ہو رہا ہے، اور زبان کی جو جڑ ہے پیچھے تالو سے نیچے، گردن کا جو اوپر والا حصہ ہوتا ہے اس کو اوپر والا حصہ کہتے ہیں. گردن کا حروف حلقی میں سے غین اور خا وہاں سے ادا ہوں گے. اس کے بعد کا جو لفظ ہے وہ ہے فا. یہ لفظ ہے فا. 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 اب فا کے سپیلنگ میں آپ کو FA فا. فا. کیا ہے یہ؟ فا. فا. اب آپ کو میں شروع سے الف سے یہاں تک بتا دیتا ہوں سارا، الف سے وہاں تک. یہ میں نے الف والی پٹی جو ہے لائن ہے نیچے رکھ دی ہے، اوپر دوبارہ چلے جائیں گے. الف، یہاں سے ہم پڑھ رہے ہیں الف با، تا کے اوپر 2 نقطے، سا، جیم، حا حروف حلقی
اوپر والے حصے سے درمیان والے حصے سے ادا ہوگا. خا اوپر والے حلق کے اوپر والے حصے سے. دال ذال را. اب یہ جو گرین گرین آپ کو نظر آ رہے ہیں ان کو موٹا پڑھنا ہے. اب یہ اوپر یہاں سے ہم پڑھ رہے ہیں زا سین شین صاد ضاد طا ظا عین. یہ بھی حلق کے درمیان والے حصے سے. غائن غائن. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے فا. کیا ہے یہ؟ فا. صدق اللہ العظیم. آج کا لیسن یہاں تک ہے. ویڈیو کو آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.